मसीह यस्सु के जलाली और बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। मैं हूं आपका मेज़बान तनवीर चौधरी और पाक एडम टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। यूहन्ना आरफ के मुकाशफा का अगर हम मुताला करें, उसके 22वें बाब की 8वीं से 11वीं आयत मुक़द्दसा तक, मैं वही यूहन्ना हूं जो इन बातों को सुनता और देखता था, और जब मैंने सुना और देखा तो जिस फरिश्ता ने मुझे ये बातें दिखाई, मैं उसके पाँव पर सजदा करने को गिरा। उसने मुझसे कहा, खबरदार ऐसा न कर, मैं भी तेरा और तेरे भाई नबियों और इस किताब की बातों पर अमल करने वालों का हम खिदमत हूँ, खुदा ही को सजदा कर। फिर उसने मुझसे कहा, इस नबूवत की बातों को पोशीदा न रख, क्योंकि वक्त नज़दीक है। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो मसीह यस्सु की आमद सानी के बारे में है, और हम आज इस मौजू को ज़ेर बहस लाएंगे कि कौन कौन खौफज़दा हैं और क्यों। इस मौजू की तफसीलात के लिए हमारी रहनुमाई करेंगे रावलपिंडी इस्लामाबाद डायसिस के मजहबी स्कॉलर रेवरेंड फादर सरफराज साइमन। मसीह खुदा उनमें मेरे अज़ीज़ों, जैसा कि आप सबको इल्म है कि हम विलादत मसीह से पहले, यानी विलादत मसीह की ईद से पहले आमद के आयाम से गुज़रते हैं, और आज 1 दिसंबर को हमने आमद के आयाम का आगाज़ कर लिया है। आज हम आमद का पहला इतवार मना रहे हैं। आमद के 4 इतवार होते हैं, और इन 4 इतवारों को इस तरह तकसीम किया गया है कि पहले 2 इतवार हम यस्सु मसीह की आमद सानी पर गौर ख़ौस्त करते हैं, और आखिरी 2 इतवार जो हैं वो हम यस्सु मसीह की विलादत जो कि बैतलहम में हो चुकी है उसकी खुशियों का एहतमाम करते हैं और उसकी खुशियों की तैयारी करते हैं। तो चूँकि आज हम आमद सानी का इतवार मना रहे हैं, तो इसलिए मैं आपके साथ आमद सानी के बारे में बात करूंगा कि क्या आमद सानी हमारे लिए बाइस खौफ है। तो सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि ये मुसलमा हकीकत है कि यस्सु मसीह की दूसरी आमद होना है, और आपने ये बड़े वाज़े अल्फाज में फरमाया ऐदनामे में, जब हम जाते हैं कि आप जिंदों और मुर्दों की अदालत के लिए इस दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। मसलन मैं आपके सामने 2 हवाले रखता हूँ। मरकज़ की इंजील उसका 3 बाब उसकी 28 से 29 आयात, और मत्ती की इंजील उसका 24 बाब 32 से 33 आयात। इन हवालों में सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि इन जो मैंने अबवाब आपके सामने रखे हैं, मरकज़ 13 और मत्ती 14, इनमें यस्सु मसीह आमद सानी का जिक्र करते हैं और उन बातों का जिक्र करते हैं जो उनकी आमद सानी से पहले वक़ू पज़ीर होंगी। मसलन कुदरती आफात, मसीहों पर अज़ा रसानी और मुश्किलात, और इसके अलावा दूसरे वाक़यात। और जब वो बता चुकते हैं ये सारी बातें, तो फिर आखिर में वो क्या कहते हैं, मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। खुदावंद फरमाते हैं, अब इंजीर के दरख्त से ये तमसील सीखो, यूं ही उसकी डाली नरम होती और पत्ते निकलते हैं तो तुम जानते हो कि गर्मी नज़दीक है। इसी तरह जब ये होते देखो, यानी वो तमाम आफात जिनका ज़िक्र इन आपने पहले किया, ये जब ये होते देखो तो जान लो कि वो नज़दीक बल्कि दरवाज़े पर है। लिहाजा आमद सानी जो है वो एक मुसलमा हकीकत है, और अहद अतीक और अहद जदीद दोनों इस आमद सानी पर बात करते हैं। लेकिन अब जो मसला है वो ये है कि जो निशानियां बताई गई हैं अहद अतीक और अहद जदीद में आमद सानी के मुतल्लिक, वो इंतहाई ख़तरनाक या हौलनाक है, और उन्हीं निशानियों
کا ذکر کرتے ہوئے کچھ لوگ جو ہیں وہ ان کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ وہ ان نشانیوں، ان آفات کا ذکر کرتے اور لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کرتے ہیں، اور اس خوف و ہراس کے بدلے میں وہ اپنے مالی مقاصد کی تکمیل کرتے ہیں۔ تو میں آج آپ کے سامنے خداوند کے کلام کی روشنی میں یہ بتاؤں گا کہ آمد ثانی جو ہے وہ خوف سے زیادہ ہمارے لیے امید کا پیغام دیتی ہے، اور یہ بھی واضح کروں گا کہ خوف زدہ کن کو ہونا چاہیے اور پر امید کن کو ہونا چاہیے۔ تو یہ میں آپ کے سامنے عہد عتیق کے حوالے پہلے رکھتا ہوں، اور اس میں ان نشانیوں اور واقعات کا ذکر ہے کہ جن کو استعمال کر کے آج کل کچھ مفاد پرست لوگ جو ہیں وہ لوگوں میں خوف اور ڈر پھیلا رہے ہیں۔ تو پہلے میں حوالہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، دانیال نبی کی کتاب، اس کا 12 باب اور اس کی پہلی آیت۔ اس میں لکھا ہے، تیری امت کے فرزندوں کا حامی میکائیل مقرب فرشتہ انہی ایام میں اٹھے گا، وہ وقت ایسی تکلیف کا ہوگا کہ ابتدائے اقوام سے لے کر اس وقت تک کبھی نہ ہوا ہوگا۔ اور اس عہد عتیق کا دوسرا حوالہ جب ہم دیکھتے ہیں، یوئیل نبی کی کتاب، اس کا 2 باب 30 تا 31 آیات، اس میں یوں مرقوم ہے، میں آسمان میں اور زمین پر عجائبات دکھاؤں گا، یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کا غبار، سورج تاریک اور چاند خون بن جائے گا، پیشتر اس کے کہ خداوند کا روز عظیم و مہیب آئے۔ اور جب ہم ان حوالہ جات کو دیکھتے ہوئے عہد جدید میں قدم رکھتے ہیں تو وہاں پر بھی ہمیں اس طرح کی جو ہے وہ نشانیاں ملتی ہیں۔ مثلا متی کی انجیل، اس کا 24 باب اور اس کی 21، 24، 29 تا 30 آیات، مرکز کی انجیل، اس کا 13 باب 24 تا 27 آیات، لوکا کی انجیل، اس کا 21 باب، اس کی 8 تا 11 آیات اور 25 تا 26 آیات میں یوں مرقوم ہے، کیونکہ اس وقت ایسی بڑی مصیبت ہوگی کہ دنیا کے شروع سے اب تک کبھی ہوئی اور نہ کبھی ہوگی، اور فوراً ان دنوں کی مصیبت کے بعد سورج تاریک ہو جائے گا، چاند اپنی روشنی نہ دے گا، اور آسمان سے ستارے گریں گے اور آسمان کی قوتیں ہلائی جائیں گی، تب ابن انسان کا نشان آسمان پر ظاہر ہوگا۔ ہم مزید آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول بھی اپنے شاگرد کو اسی قسم کی نشانیاں بتاتا ہے۔ پالوس رسول کا دوسرا خط تیموتھوس کے نام، 3 باب پہلی 5 آیات، تو جان رکھ کہ آخری زمانہ میں خطرناک دن آئیں گے، کیونکہ آدمی خود غرض، زردوست، لافزن، مغرور، کفر گو، ماں باپ کے نافرمان، ناشکرے، شریر، بے درد، بدعنوان، بے ضبط، تند مزاج، نیکی کے دشمن، دغاباز، بے حیا، گھمنڈی، عیش دوست، نہ کہ خدا دوست ہوں۔ ان واقعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی نشانیاں ہیں۔ ایک طرف تو عہد عتیق اور عہد جدید جو ہے وہ قدرتی آفات کی بات کرتا ہے، اور دوسری طرف پالوس رسول جو ہے وہ انسانی رویے کی بھی بات کرتا ہے۔ اور جو میں نے ابھی آپ کے سامنے حوالہ پڑھا، اس میں تقریباً 20 بدیاں یا 20 برائیاں پالوس رسول ہمیں بتاتے ہیں کہ جو کہ آخری دنوں میں انسان کے اندر پیدا ہو جائیں گی۔ اور اس کے علاوہ جھوٹے نبی اور جھوٹے پروپوگنڈا کرنے والے مذہبی رہنما بھی انہی ایام میں برپا ہوں گے۔ ہم پڑھتے ہیں متی کی انجیل، اس کے 24 باب کی 24 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی برپا ہوں گے اور ایسے بڑے نشان پیش کریں گے
کہ اگر ہو سکتا تو وہ برگزیدوں کو بھی گمراہ کر دیں گے. یعنی نہ صرف قدرتی آفات، نہ صرف انسان کی اپنے اندر کا شریر پن بڑھے گا، بلکہ جھوٹے نبی اور جھوٹے مذہبی رہنما بھی آ کر لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کر کے ان کو گمراہ کریں گے، اور خدا کا جو اصل کلام ہے اس سے وہ ان کی توجہ ہٹا دیں گے. تو یہ مختصراً وہ نشانیاں ہیں جن کا ذکر بائبل مقدس میں درج ہے کہ جو کہ یسوع المسیح کی آمد ثانی سے پہلے وقوع پذیر ہوں گے. لہٰذا مسیح خداوند میں میرے عزیزو، حالات جیسے بھی ہیں، آمد ثانی جو ہے اس کا انتظار ہم نے کرنا ہے. ہر وہ مسیح جو با ایمان ہے، با کردار ہے اور با مقصد زندگی گزارتا ہے، اس کے لیے آمد ثانی امید، نجات، خوشی اور ابدی زندگی کا پیغام ہے. مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے آمین.